बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यूट्यूब साथियों अस्सलामु अलैकुम। गुड फूड गुड एडवाइस के साथ एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूँ। अल्लाह ताला हम सब की जायज़ दुआएं कबूल फरमाए और हमेशा खुश रखे और हम सबको अपना शुक्रगुजार बंदा बनने की तौफीक अता फरमाए। आज हम बात करेंगे अखलाक और इंसानी रवैयों पर और उस इल्म पर जो इंसान हासिल करता है। इल्म क्या है? क्या किताबें पढ़कर, इल्म हासिल करके, इम्तहान देकर या डिग्री हासिल करना ही इल्म हासिल करना है? और इल्म हासिल करने का मकसद क्या है? मैंने बेशुमार लोगों को देखा, इल्म हासिल करके एक बड़े मकाम तक, एक बड़े स्टेटस तक तो पहुंच जाते हैं, लेकिन ना उनको बात करने का तरीका आता है और ना ही वो किसी का दिल जीतने का गुर जानते हैं। बस अपने अकड़ में और अपने गुरूर में रहते हैं। कमाल क्या है, इंसान की जीत क्या है कि वो जो इल्म हासिल करे उस पर अमल भी करे और बादशाह से लेकर घर में काम करने वाले नौकर के साथ बात करने का तरीका आना चाहिए। जब आप किसी से बात करते हैं, जब आप बोलते हैं तो वो आपके इखलाक शो करता है। आपकी बात, आपका बात करने का तरीका, आपका अंदाज, सब कुछ आपका इखलाक शो कर रहा होता है। ऐसे लोग जो हैं वो ज़बरदस्ती अपना काम तो करवा लेते हैं, लोग उनका हुक्म भी मानते हैं, लेकिन वो किसी से दिल से अपनी इज्जत नहीं करवा सकते, वो किसी के दिल के मकाम तक नहीं पहुंच सकते, वो किसी का दिल नहीं जीत सकते। एक बहुत मज़े की बात आपसे शेयर करूं कि एक दिन मेरी बेटी ने मुझसे कहा, शायद उसकी अपने क्लासमेट्स के साथ कुछ झगड़ा हुआ या कोई ऐसी बात हुई, तो उसने मुझे कहा कि मामा आपने हमें किसी का मुंह तोड़ना नहीं सिखाया। मैं बहुत हैरान हुई और मैंने उससे कहा कि बेटा, मुंह तोड़ने का मतलब क्या है? जो चीज़, जो काम मैंने खुद कभी नहीं किया या जो मुझे नहीं आता तो मैं आपको कैसे सिखा सकती हूँ? अच्छा, आप मुझे बताओ कि मुंह तोड़ने का मतलब क्या है? उसने कहा कि लोग हमारे सामने बातें सुनाकर हमें चले जाते हैं, लेकिन हमें उनको जवाब देना नहीं आता। वो समझते हैं कि हम बुज़दिल हैं और हम उनकी बातों का जवाब नहीं दे पाते, हम डर गए हैं। मैंने कहा बेटा, कमाल ये नहीं है या जीत ये नहीं है कि आप किसी की ज़्यादती के बदले में या किसी के बुरा भला कहने में आप उसको उससे कितना ज़्यादा बुरा भला कहते हो। कमाल तो ये है कि आपने किसी की बात को कैसे बर्दाश्त किया, उस पर सब्र किया और फिर उसको माफ़ किया। मेरे जहन में एक वाक़या आ गया जो आपके साथ शेयर करना ज़रूरी समझती हूँ कि एक बार हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का किसी काफिर से झगड़ा हुआ। वो काफिर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को बुरा भला कहता रहा और बहुत बातें सुनाई। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने उसकी बदतमीज़ी के जवाब में उसको कुछ नहीं कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब ही बैठे हुए थे, वो देख देख कर मुस्कुराते रहे। थोड़ी देर के बाद जब वो शख्स, वो काफिर बातें सुनाता रहा तो उसके जवाब में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने उसकी एक बात का जवाब दे दिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से उठकर चले गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को इस बात की बहुत फ़िक्र हुई। वो आप सल्लल्लाहु के पास गए और उनसे पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप मुझसे नाराज़ हैं कि वो शख्स मुसलसल मुझे बुरा भला कह रहा था और मैंने उसको कोई जवाब नहीं दिया, तो आप वहाँ पर बैठे रहे, लेकिन जैसे ही मैंने उसको जवाब दिया आप वहाँ से उठकर चले आए और मुझे ये फ़िक्र हुई कि कहीं आप मुझसे नाराज़ तो नहीं हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ए अबू बकर, जब वो शख्स तुम्हारे साथ ज़्यादती कर रहा था, तुम्हें बुरा भला कह रहा था और तुम आगे से उसको जवाब नहीं दे रहे थे, तो मैं देख रहा था कि तुम्हारी तरफ से अल्लाह के फ़रिश्ते उसको जवाब दे रहे थे, जो अल्लाह ताला ने तुम्हारी तरफ से जवाब देने के लिए मुकर्रर कर रखे थे। लेकिन जैसे ही तुमने किसी एक बात का जवाब दिया तो वो फ़रिश्ते वहाँ से गायब हो गए और मैं भी वहाँ से उठ के चला आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब आपने मामला अपने हाथ में ले लिया
تو اللہ تعالیٰ نے بھی ذمہ اٹھا لیا. اور یاد رکھیے کہ جہاں کسی کی گئی زیادتی کا جواب آپ نہیں دیتے ہیں تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ اس کو جواب دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرشتوں کو مقرر کر دیتے ہیں آپ کی طرف سے جواب دینے کے لیے. اور اگر کسی کے معافی مانگنے پر آپ معاف نہیں کرتے ہیں تو بھی قیامت کے دن آپ سے سوال ہوگا کہ اے شخص، میرے فلاں بندے نے تم سے معافی مانگی تھی، تم نے معاف کیوں نہیں کیا؟ تو اب مجھ سے کون سی معافی کے طلبگار ہو؟ تو ان باتوں کے اوپر ہمیں غور کرنا چاہیے. علم انسان کو انسانیت کی معراج پر پہنچاتا ہے. وہ علم بے معنی ہے جس کے اندر عمل نہ ہو. آخر میں یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں علم نافع سے نوازے اور ہم جو کچھ سیکھیں ہم اس کو اپنی زندگی میں اس پر عمل کریں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے. چلیے آج ہم اگلی اپنی ریسیپی کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. آج ہم لوگ مکس سبزی بنانے لگے ہیں، تو چلیں آپ کو انگریڈینٹس بتا دیتی ہوں میں. اس میں ایک میڈیم پیاز ہے، ہری مرچیں، ادرک، اور یہ دیکھیں مسالہ جو ہے نمک اور ہلدی ہے. اس میں سوکھا دھنیا پسا ہوا ہے، یہ تھوڑا سا گرم مسالہ ہے، اور یہ ریڈ چلی پاؤڈر ہے. تو اب آپ کو سبزی دکھاؤں کہ مجھے کون کون سی سبزی اس میں ایڈ کرنی ہے. یہ آلو ہیں، آلو میں زیادہ ڈالتی ہوں کیونکہ بچوں کو آلو بہت پسند ہیں. اور یہ گاجر ہے، 1/2 کلو گاجر ہے یہ. اس کے ساتھ مٹر ہیں جن کو میں نے نکال لیا ہے، اور یہ بھی تھوڑے سے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ 2 گٹھی میتھی ہے جس کو میں نے دھو کے اس کو میں نے صاف کر کے میں نے اس کو دھو کے ابھی کاٹنا ہے. جب تک ہم مسالہ ریڈی کریں گے اور مسالہ بھنے گا اور سبزی کو ڈال دیں گے بیچ میں، یہ سب سے اینڈ میں ڈالنا ہے ہم نے، اس لیے اس کو میں بعد میں کاٹوں گی. اس میں سب سے پہلے ہم لوگ آئل جو ہے وہ ایڈ کریں گے. یہ میرا چھوٹا چمچہ ہے، یہ میں تقریباً 5 چمچ آئل ڈالوں گی. اور جیسے ہی آئل گرم ہو جائے گا پھر ہم اس میں پیاز ڈالیں گے. پیاز گرم ہو چکا ہے، آئل گرم ہو چکا ہے. اس کے اندر میں ابھی پیاز ایڈ کر دوں گی. پیاز کو ہم نے ہلکا سا براؤن کرنا ہے، زیادہ ہم لوگوں نے اس کو ڈال براؤن نہیں کرنا. یہ ہمارے پیاز جو ہے وہ ہلکے ہلکے سے براؤن ہو چکے ہیں، آپ دیکھ لیجئے اس کو. اب اس میں سب سے پہلے ہم لوگ آلو کو ایڈ کر دیں گے. آلو جب پیاز میں فرائی ہو جاتے ہیں تو ان کا ٹیسٹ بہت اچھا آتا ہے، لیکن بہت زیادہ فرائی نہیں کرنے، ہلکا سا اس کو فرائی کریں گے. اور اس کے ساتھ ہم لوگ نمک اور ہلدی ایڈ کر دیں گے. آلو ہلکے سے فرائی ہو چکے ہیں، اب ہم اس کے اندر مسالے ڈالیں گے. یہ میں نے ادرک اور ہری مرچوں کو میں نے چاپ کر لیا ہے. سب سے پہلے میں یہ ایڈ کروں گی. اس میں ٹماٹر نہیں ڈالتی. ابھی اس کے اندر دوسرا مسالہ ایڈ کروں گی. یہ ہے اس میں ریڈ چلی پاؤڈر. ریڈ چلی پاؤڈر کے ساتھ ہم تھوڑا سا پانی لازم ایڈ کریں گے کیونکہ آئل جو ہے وہ گرم ہو رہا ہے، ابل رہا ہے، تو اس میں لال مرچی جو ہے وہ جل جاتی ہے. اس میں تھوڑا سا پانی لازم ایڈ کرنا چاہیے. سوکھا دھنیا بھی ایڈ کر دیا ہم نے. تھوڑا سا ساتھ میں ہلکا سا پانی. یہ بھی ہم لوگ آلو کے ساتھ مسالے کو بھون رہے ہیں. اب ہم اس میں ایڈ کریں گے گاجر کو میں نے اس طرح سے باریک کاٹ لیا ہے. یہ میں نے اس کے اندر گاجر ڈال دیے. گاجر کو تھوڑا سا فرائی اور کرنے کے بعد ہم اس کے اندر
مٹر بھی ایڈ کر دیں گے. اور اس کو ہلکی آنچ پر ہم پکنے کے لیے چھوڑ دیں گے تاکہ یہ ہلکی آنچ پہ ہماری سبزی جو ہے وہ بن جائے. اور جب یہ تقریباً پکنے کے قریب ہو جائے گی یا آدھی سبزی جو ہے وہ پک جائے گی، آدھی گل جائے گی ساری سبزیاں، تو اس کے اندر ہم لوگ میتھی بھی ایڈ کر دیں گے. اور تب تک میں میتھی کو دھو کر باریک باریک کاٹ لیتی ہوں. یہ تقریباً آدھا جو ہے وہ گل چکا ہے، آلو بھی گل چکے ہیں، اور اس میں جو ہے گاجر، ٹماٹر، مٹر سب کچھ گل چکا ہے. اب اس کے اندر میں کٹی ہوئی میتھی ایڈ کر دوں گی. میتھی بہت جلدی پک جاتی ہے. اس کو ہم مکس کریں گے اور تقریباً 5 منٹ ہم اس کو اور پکائیں گے، 5 سے 7 منٹ تک. جب یہ اچھی طرح سے مکس ہو جائے گی اور دیکھیں اتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے میتھی کی. میتھی کے ویسے بھی بہت سارے فائدے ہیں. اس کے ساتھ میں اس کے اندر کٹی ہوئی ہری مرچ ڈال دوں گی، اس کی بھی بہت اچھی خوشبو آتی ہے. ہم اس کو مکس کرتے ہیں اور تھوڑی دیر کے لیے ہم اس کو ڈھک کر رکھائیں گے تو ہمارا کھانا جو ہے وہ تقریباً ریڈی ہو جائے گا.